सुशांत सिंह राजपूत है। समझ में नहीं आया कि ये लड़का जिसको जो जो चाहिए था वो उसको सब मिला। उसको पिक्चर में जाना था, पिक्चरें मिली, वो भी अच्छी वाली पिक्चरें मिली। उसको घर लेना था, जब हमारे साथ पवित्र में था तभी मुझे बोलता था, आई मैंने ना बीकेसी में घर देखा है 2 करोड़ का। तो मैंने पूछा तुझे जमेगा ये अभी अभी तो तू आया है, लेने का है, ऐसे बोला था। फिर मैं ये गाड़ी लेने वाला हूँ, स्कोडा बिडा के नाम बताता था। वो सब मिलने के बाद ये बच्चे को क्या हुआ मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि ऐसा क्या हुआ उसके साथ कि जो उसको सुसाइड करना पड़ा। हाँ, जिनके पास काम ही नहीं, पर डे पे काम करके अपना पेट पालते हैं, उनकी बात अलग है। ये बच्चे के पास पैसे नहीं, ऐसा भी नहीं हो सकता है। और ऐसा, और जब वो अकेलापन होता है तो सक्सेस कोई मायने नहीं रखती है। जब वो जो दुख की गहराई में इंसान की आत्मा, इंसान का दिल डूबा होता है तो सक्सेस, पॉपुलैरिटी कुछ मायने नहीं रखती है। मायने रखता है किसी का आपको गले लगाना, मायने रखता है किसी का आपसे बात करना, किसी को आपकी बात सुनना, वो मायने रखता है। Not like I've never said anything behind somebody's back, but it's something I learned because a lot of people have said lots behind my back also. And it hurts, man. It's damn painful, man. We think about it, yeah. We think about these. Auzubillahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum everyone who's watching this video. आपने वीडियो के शुरू में कुछ क्लिप्स देखे, आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस बारे में बात करना चाह रही हूँ। अलग अलग लोगों की अलग अलग राय है और मैं थोड़ा सा हदीस से शेयर करती हूँ कि सही मुस्लिम की हदीस में आया है कि एक शख्स जिसने अपने आप को तीर से मार लिया था और जब वो मर गया और उसको लोगों ने पेश किया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी नमाज जनाज़ा पढ़ाने से इनकार कर दिया और सहाबी को कहा कि आप में से कोई इनकी नमाज जनाज़ा पढ़ा दे। एक तो कुछ लोगों की ये दिमाग में आता है कि जी जो ख़ुदकुशी कर लेता है वो में ख़ास से मतलब हराम मौत मर जाता है तो उसकी मग़फ़रत नहीं होती। ऐसा नहीं है, मग़फ़रत की दुआ करनी चाहिए, हर मुसलमान के लिए करनी चाहिए। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए नहीं पढ़ाई थी क्योंकि उनकी नाराज़गी ज़ाहिर हुई थी इस बात में, वो नाराज़ हो गए थे। लेकिन सहाबा कराम ने जो है वो नमाज जनाज़ा पढ़ाई थी। तो इससे साबित होता है कि आप पढ़ा सकते हैं, लेकिन ख़ुदकुशी के रीज़न्स क्या होते हैं, ख़ुदकुशी इंसान क्यों करता है। ख़ुदकुशी की असल वजह ख़ुदकुशी नहीं होती, कत्ल होता है, मर्डर होता है। अपने ही आप को कत्ल करते हैं। आपके अपने खून के रिश्ते सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दे होते हैं। आपके वालिदैन, कहीं कहीं वालिदैन इक्वल नहीं होते। एक बेटे को ज़्यादा कर रहे होंगे या 2 बेटों को ज़्यादा कर रहे होंगे तो एक बेटे को कमतर कर देंगे, या कहीं पर बेटों को ज़्यादा इज़्ज़त दे रहे होंगे, उन्हें बेटियां नज़र नहीं आती। कहीं पर मैंने ये देखा है कि बेटे साइड में कर दो, बेटी ही की चलेगी। तो ये जो चीज़ें होती हैं ये नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मेरे प्यारे अल्लाह ने इस बात को बोला है कि अगर तुम बच्चों में अदल नहीं करोगे तो मैं उसका हिसाब लूँगा। एक बोसा भी जो है ना, आप अगर एक बच्चे को देते हैं दूसरे को नहीं देंगे तो उसका भी पूछा जाएगा। तो यहाँ तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। यहाँ पे फेवरेटिज़म, चाहे वो आपके पेरेंट्स हों, चाहे वो आपके बहन भाई हों, ठीक है, चाहे आप जिस करियर से भी आप जुड़े हुए हैं, जो भी आपका आपकी फील्ड है, उसमें भी फेवरेटिज़म और ग्रुप बंदी हो जाती है, जिससे इंसान बहुत डिसहार्ट हो जाता है। एक सेंसिटिव आदमी अपना दिमागी तवाज़ुन खो देता है और वो जज्बाती हो जाता है। कुछ लोगों की विल पावर बहुत स्ट्रांग होती है। कुछ लोग अल्लाह से बड़े कनेक्टेड होते हैं, तो उन्हें तकलीफ़ होती है, लेकिन वो इस अल्लाह जो है ना, जब आप नमाज़ पढ़ते हैं, जब आप कुरान की तिलावत करते हैं और जब आप अमल भी करते हैं, तो मेरा रब इतना प्यारा रब है कि वो आपको तसल्ली दे देता है, वो आपको एक दिल के अंदर सुकून दे देता है। शायद आपने भी नोटिस किया हो कि जब आप नमाज़ पढ़ के रो लेते हैं अल्लाह के सामने, तो एक अंदर एक ऐसा सुकून और एक ऐसी तसल्ली आपके अंदर आती है कि ऐसा लगता है कि आप बिल्कुल हल्के फुल्के हो गए। ये है ईमान की निशानी। जो इंसान बेचैन होता है, जो सिर्फ दुनियावी ख्वाहिशातों के पीछे भागता रहता है, पैसा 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 पैसा। आजकल माँ बाप भी आपको ये बताते हैं, माँ बाप ये नहीं सिखाते कि बेटा सलाम करो, बेटा थैंक यू करो, बेटा सॉरी करो, बेटा ये बड़े हैं आपके, इनकी रिस्पेक्ट करो, ठीक है। वो ये नहीं सिखाते। वो ये सिखाते हैं कि बेटा इंजीनियर बन जाओ, बेटा डॉक्टर बनो, बेटा आर्मी में जाना है, बेटा यूं करना है। मतलब कि पैसा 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 पैसा।
بیٹا دین کی بات سیکھو یہ نہیں کہیں گے ماں باپ، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ دین کے لیے تو لوگ بہت کم ہوتے ہیں جو اپنے بچوں کو اس راستے پہ لگاتے ہیں، ادروائز تو لوگ پیسے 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 کر رہے ہوتے ہیں. تو شکر الحمدللہ کہ جن گھروں میں یہ چیز ہے کہ وہ دنیاوی پڑھائی کے ساتھ دینی پڑھائی کو بھی ایک بیلنس میں لے کے چلتے ہیں، تو یہ ایک اللہ کی بلیسنگ ہے. اور ہمیں بچوں کو دین کے بارے میں لازمی بتانا چاہیے، کیونکہ اب جو جنریشن ہے نا ان میں پیشنس نہیں ہے، چاہے وہ لڑکے ہوں چاہے وہ لڑکیاں ہوں. پھر فلمیں دیکھ کے تھوڑے سے ہیرو بن جاتے ہیں. تو سشانت سنگھ کا یہ مرڈر بھی ہو سکتا ہے، مطلب ویسے کہ کسی نے کرا ہو، لیکن یہ مرڈر اگر خودکشی اگر ظاہر ہوتی ہے تو یہ کہیں نہ کہیں اکیلا پن، اتنا پیسہ، اتنی شہرت، ہر چیز اس بندے کے پاس تھی، کیوں مرا؟ محبت، اپنائیت. ماں اس کی تھی نہیں. اس کا لاسٹ پوسٹ ماں کو لگانا، اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ اس تنہائی میں سب سے زیادہ انسان اس سے محبت اسے یاد کرتا ہے جس سے وہ بہت زیادہ محبت کرتا ہے. تو اپنی والدہ کو یاد کرنا اور اپنی والدہ کا پوسٹ شیئر کرنا، ایکچوئل دیکھیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے ویسے ہی لوگ بہت ڈسٹرب ہوئے ہیں. پیارے نبی کے اس پہ آپ چلیں گے نا کہ اخلاق اخلاق اخلاق، کہ اپنے بچوں کو، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے بیوی کو، اپنے ماں باپ کو، مطلب اخلاق کے ساتھ آپ جو دل جیت سکتے ہیں کسی چیز سے نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، آپ کے رویے مار دیتے ہیں دوسرے کو. آپ کا جو ہوتا ہے نا کہ آپ اگنورنس مار دیتی ہے آپ کو. تو پلیز سمجھیں اس چیز کو. وہ مر جائے گا، اس کو تو آپ نے جا کے دفنا دینا ہے، لیکن اصل قاتل آپ لوگ ہیں، آپ کے رویے ہیں، اپنوں کے رویے. آپ کسی کو پوچھتے نہیں ہو جا کے کہ کون کیسے جی رہا ہے، کون کیسے رہ رہا ہے. کوئی اکیلا ہے تو کیوں ہے یار، ہم کسی کو پوچھ لیں. ٹھیک ہے، مطلب یہ چیزیں اچھی نہیں ہوتی. رشتے وہی ہوتے ہیں جو دیکھیں اخلاق رہ جاتا ہے دنیا میں. سب کچھ چلا گیا نا اس وہ لڑکا کیا لے کے گیا؟ کیا وہ بیندرا کا اتنا بڑا فلیٹ لے کے چلا گیا 2-3 کروڑ کا؟ کیا وہ گاڑی لے کے چلا گیا؟ نہیں. لیکن جو میں نے لوگوں کے ریاکشن سنے تو مجھے ایسا احساس ہوا کہ وہ ایک پازیٹیو اور اچھا انسان تھا، ایک اچھے اخلاق کا مالک تھا، جو لوگ اس کی تعریف کر رہے ہیں اور جو لوگ آنکھیں نم ہو رہی ہیں. آج کل یہ بہت عام ہوتا جا رہا ہے، ہاں جی ٹھیک ہے ہم تو نہیں ملتے بھائی، مت ملیں آپ بیٹا، اپنے گھر میں خوش رہیں، ہم اپنے گھر میں خوش ہیں. یار نبھانا ہی تو ہے، یہی تو اصل آزمائش ہے. صلہ رحمی صلہ رحمی صلہ رحمی. لیکن اگر ایک بندہ، سپوز کہ اگر میں ہی صلہ رحمی بار بار کر رہی ہوں کہ جو توڑے اس سے جوڑو، اگر میں توڑنے والوں کو بار بار میں جا کے جوڑ رہی ہوں تو آگے والا یہ سمجھنے لگتا ہے، وہ فار گرانٹیڈ لینے لگتے ہیں، اور آگے والے یہ سمجھتے ہیں او کہیں ان کو کوئی لالچ تو نہیں ہے، کہیں کوئی کام تو نہیں ہے. جبکہ ایک انسان جس کے اندر ایمان زیادہ ہوگا، جو اللہ سے زیادہ ڈرے گا، وہی اپنے رشتوں کو نبھانے کی کوشش کرے گا. ادروائز یہاں پر اکڑ لوگوں میں اتنی ہے تو آپ یہ نہیں سوچتے ہو کہ مطلب آپ کا اگنورنس یا آپ کا قطعی تعلق کسی کی جان لے سکتا ہے. کوئی ہارٹ پیشنٹ ہو جاتا ہے، یہ تو چلو سشانت سنگھ نے جو ہے وہ خودکشی کر لی، کچھ لوگ ہارٹ پیشنٹ ہو جاتے ہیں. میری والدہ اتنی جلدی ایج میں مری ہیں اس لیے کہ اپنوں کی تکلیفیں لے لے کے، فلانے نے ایسے کہہ دیا، اس بہن بھائی نے یہ کر دیا، اس اولاد نے مجھے یہ دکھ دے دیا، فلانے نے یہ کر دیا، اس جاننے والے نے یہ کر دیا، وہ تو میری بیٹی بنی ہوئی تھی، ساروں نے دکھ دے دیا. وہ دلوں پہ لے کے تیسرا ہارٹ اٹیک ہوا ان کو اور وہ اس دنیا سے چلی گئی. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ رشتے احساس کے ہوتے ہیں، خون کے نہیں ہوتے. جن میں احساس ہوگا وہ آپ کے اپنے ہیں. آج کل تو رشتے ایسے ہو گئے کہ منافق اور مطلب پرست اتنے ہو چکے ہیں رشتے کہ میں تو یہ بولتی ہوں لوگوں کو کہ بھیا چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ استعمال کرنے کے لیے ہوتی ہیں اور رشتے نبھانے کے لیے ہوتے ہیں، رشتے اہمیت دینے کے لیے ہوتے ہیں. لیکن آج کل الٹا ہو گیا، ہم چیزوں کو اہمیت دیتے ہیں اور رشتوں کو استعمال کرتے ہیں. تو بس پلیز ہاتھ جوڑ کے میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں، ان بچوں سے جو لوگوں کی وجہ سے ہرٹ ہو کے خودکشیاں کرتے ہیں، پلیز اپنے پیرنٹس کا خیال کریں جنہوں نے آپ کو اتنی دعاؤں سے، اتنی منتوں سے مانا، اور آپ کو اللہ نے ان کو نوازا اور آپ کو پڑھایا لکھایا، جوان کیا، اور پھر اس کے بعد جوان بچے کی میت اٹھانا. اللہ پاک سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے رشتوں کو پیار دیجیے، اہمیت دیجیے اور پیار بانٹیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ. اللہ